जिस्म को मौत आती है, किरदार को नहीं। अपने किरदार को बेहतर बनाओ, मौत के बाद भी तुम्हें याद किया जाएगा। रुकावटों और मुश्किलात के लिए परेशान मत हो, उनके पीछे बहुत ही हिकमतें हैं। ये आपका रास्ता नहीं रोकती, बल्कि बेहतरीन रास्ते पर ले जाने के लिए आती हैं। आपको धोखा उसी सूरत में मिलेगा जब आप हद से ज़्यादा लोगों का भला करेंगे। अच्छी ज़िंदगी गुजारते हैं वो लोग जो कामयाबी के नशे से दिमाग को और नाकामी के सदमे से दिल को मुतासिर नहीं होने देते। सब्र तमाम खूबियों का बादशाह है, जो एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी है। ऊपर उठने में वक्त लगता है, फिर चाहे सूरज ही क्यों ना हो, धीरे धीरे उगता है। मुसीबतों का मुकाबला सब्र से करो और नेमतों की हिफाजत शुक्र अदा करके। दुआओं से वो भी मिल जाता है जिसका हमें गुमान भी नहीं होता। हर एक से दुआ लो, मगर कभी भी किसी की बद दुआ ना लो। बड़ा आदमी वो है जो अपने पास बैठे शख्स को छोटा महसूस ना होने दे। अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों और तुम्हारे जिस्मों को नहीं देखता, वो तो तुम्हारे दिलों को देखता है। अल्लाह पर यकीन और भरोसा करके जब कोई इंसान मेहनत करता है तो फिर अल्लाह की ज़ात नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है। बाकी मखलूक ज़्यादा से ज़्यादा आपके जिस्म को घायल कर सकती है, लेकिन आपकी रूह को ज़ख्मी करने का हुनर फ़कत इंसान के पास है। ज़िंदगी में सब कुछ किसी वजह से होता है, गलत होता है, ताकि हम सही की कीमत जान सकें। लोग बदलते हैं ताकि हम उनकी असलियत पहचान सकें। इंसान को ऐसी दौलत जमा करनी चाहिए जो मरते वक्त साथ ले जा सके। जब बेहतरीन की ख्वाहिश हो तो फिर अल्लाह की तरफ देखो, अपनी ख्वाहिशात की तरफ नहीं, क्योंकि हम तो जान ही नहीं सकते कि हमारे लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं। जो वक्त गुज़र गया उसे याद करके कुछ असूल बना लें। जो वक्त बाकी रह गया है वो बेहतरीन हो जाएगा। किसी को अपनी ज़िंदगी में बहुत अहमियत देने से पहले अपनी अहमियत भी उसकी नज़र में ज़रूर जांच लेनी चाहिए। मुश्किल वक्त दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर होता है, जो एक पल में आपके चाहने वालों के चेहरे से नकाब हटा देता है। अगर कभी किसी चीज़ का गुरूर आने लगे तो एक चक्कर कब्रिस्तान का लगा लिया करो। वहाँ आपसे भी बेहतर इंसान मट्टी के नीचे दफन है। किसी की गलतियों को बेनकाब ना करो, खुदा बैठा है, तुम हिसाब ना करो। खामोशी एक ऐसी इबादत है, फरिश्ता उसे लिख नहीं सकता, शैतान उसे बगाड़ नहीं सकता, और मेरे रब के सिवा कोई उसे जान नहीं सकता। गलती निकालना तो बहुत आसान है, लेकिन किसी गलत को ठीक करना नई तामीर से ज़्यादा मुश्किल है। किसी की इस्लाह करने के लिए भी हिकमत और दानाई चाहिए। जब कभी तुम्हें अपने रिज़्क में कमी नज़र आने लगे तो कुछ माल अल्लाह को देकर अल्लाह के साथ तिजारत कर लिया करो। कोई सफ़र ला हासिल नहीं होता,
منزل نہ بھی ملے تو راستے بہت کچھ سکھا دیتے ہیں۔ سو زندگی میں کبھی بھی مشکلوں سے گھبرا کر رک نہ جانا۔ زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو بہرے بن جاؤ، کیونکہ بعض لوگوں کی باتیں مایوسی میں اضافہ کرتی ہیں۔ زندگی کے جس مقام پر بھی ہو اسے تسلیم کر لو۔ یہ بھی تسلیم کر لو کہ یہاں تم ہمیشہ نہیں رہو گے۔ لوگ جتنا بھی دل دکھائیں، یہ بات یاد رکھا کریں کہ جب اللہ کے بندے ہمیں توڑتے ہیں تو ان کا توڑنا ہی ہمیں اللہ سے جوڑتا ہے۔ اس زندگی میں پیسے کی قیمت کتنی ہی گرا، اتنی نہیں گر سکتی جتنا انسان پیسے کے لیے گرتا ہے۔ پریشانی میں مذاق اور خوشی میں طعنہ نہ دو، کیونکہ اس سے رشتوں میں محبت ختم ہو جاتی ہے۔ اپنے اخلاق اور اپنے کردار کو ہمیشہ عمدہ رکھو، کیونکہ اس سے خون اور خاندان کی پہچان ہوتی ہے۔ بیدار کر دینے والا غم غافل کر دینے والی خوشی سے بہتر ہے۔ جس آدمی کی زبان خراب ہو جاتی ہے اس کا نصیب بھی خراب ہو جاتا ہے۔ آگے بڑھنے والا کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا، لیکن دوسروں کو نقصان پہنچانے والا کبھی ترقی نہیں کرتا۔ مشکل کام اس وقت خطرناک ہو جاتا ہے جب اسے آسان سمجھا جائے۔ علم پیسے سے بہتر ہے، کیونکہ آپ نے پیسے کی حفاظت کرنی ہوتی ہے، لیکن علم آپ کی حفاظت کرتا ہے۔ زندگی میں ایک بات یاد رکھنا، انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے۔ جو انسان دوسروں کو شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے، حقیقت میں وہ اپنے کردار کی برائیاں دوسروں میں تلاش کرتا ہے۔ کسی کے ماضی پر اس کی تذلیل کرنے سے پہلے یہ سوچ لو کہ کہیں اس کا ماضی تمہارا مستقبل نہ بن جائے۔ لالچ انسان کو غریب رکھتا ہے، دنیا کی کوئی چیز اسے امیر نہیں بنا سکتی۔ خوش رہنے کا صرف ایک ہی راز ہے کہ امید صرف اپنے آپ سے رکھو، کسی اور سے نہیں۔ ماں کی دعا وقت تو کیا نصیب بھی بدل دیتی ہے۔ زندگی کا سادہ سا اصول بنا لو، کسی کی مدد کر سکتے ہو تو کرو اور بدلہ اللہ پر چھوڑ دو۔ اس سے زیادہ نفع کا بزنس نہیں دنیا میں۔ ہر گھر میں ایک بیٹی ضرور ہونی چاہیے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جب بیٹی روتی ہے تو دل کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ توبہ کا خیال خوش بختی ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بد قسمت ہے۔ انسان دنیا کے کسی کام سے اتنا نہیں تھکتا جتنا رویوں اور احساس کی شدت سے تھک جاتا ہے۔ لمبی لمبی امیدیں باندھنے سے پرہیز کرو، کیونکہ وہ اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کی خوشی کو دور کرتی ہے۔ شیر اور ہرن کے درمیان ہونے والی دوڑ میں کئی بار ہرن جیت جاتا ہے، کیونکہ شیر کھانے کے لیے اور ہرن زندگی کے لیے بھاگتا ہے۔ پیدائش کا استقبال موت سے جوانی کو، بڑھاپے سے اور قسمت کو بدقسمتی سے، اس طرح دنیا میں ہر چیز لمحاتی ہے۔
کسی انسان کی کمزوری اس کی نرمی کو ظاہر نہیں کرتی، کیونکہ پانی سے نرم کوئی چیز نہیں، لیکن پانی کی طاقت چٹانوں کو بھی ریزہ ریزہ کر دیتی ہے۔ کسی شخص سے بدلہ لینے کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ تم اسے اپنے مقابلے میں برابری کے لائق ہی نہ سمجھو۔ تجربہ ہمارا ایسا ساتھی اور دوست ہے جو ہمیں اس وقت ملتا ہے جب ہم بہت کچھ کھو چکے ہوتے ہیں۔ 10 میں سے 9 برائیاں اور تکلیف صرف سستی کی وجہ سے رونما ہوتی ہیں۔ اپنی زندگی میں کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں تو اس کے بارے میں پہلے سے لوگوں کو آگاہ نہ کریں، بلکہ ہمیشہ اپنا کام ہو جانے کے بعد ہی لوگوں کو بتائیں۔